حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کے بعد بیٹھ کر سورج طلوع ہونے تک اللہ کا ذکر کرتا رہا، پھر دو رکعتیں پڑھی، اس کے لیے ایک حج اور عمرے کا ثواب ہے۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمایا، پورا پورا پورا، یعنی پورا ثواب۔